أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. جب اعوذ پڑھتے نا حمزہ حلق سے ادا کرنا ہے سینے کی طرف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. والملائكة والكتاب والنبيين. وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة. یہ تی کو ہی بنانا ہے. وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. لیس البر، لیسا کا معنی ہے نہیں، لیسا اور ما کا معنی نہیں آتا ہے. لیس البر نہیں ہے نیکی، بر کہتے ہیں نیکی کو، یہ پہلے پارے میں گزرا ہے. لیس البر نہیں ہے نیکی. ان کا معنی کیا ہوگا کہ لیس البر نہیں ہے نیکی ان کہ تولو تم پیر دو. یہ واللہ تولا تولو فولو یہ بہت دفعہ گزرے. ان تولو کہ تم پیر دو. وجوہکم وجوہ بھی 3-4 دفعہ گزرا ہے. اس کا کیا معنی ہوگا؟ چہرہ. وجوہ چہرے کم تمہارے. لیس البر نہیں ہے نیکی ان تولو کہ تم پیر دو وجوہکم اپنے چہروں کو قبل المشرق. قبل کا معنی ہے طرف، قبل معنی طرف. قبل المشرق مشرق کی طرف، والمغرب اور مغرب کی طرف. ولیکن واو معنی اور، لیکن معنی لیکن. البر کا معنی اوپر گزر گیا، کیا معنی ہوگا؟ نیکی.
वलाकिन अलबिर, लेकिन नेकी ये है, मन का माना है जो, आमना ईमान लाए, और लेकिन नेकी ये है जो ईमान लाए, बिल्लाहि अल्लाह पर, वलियौम योम बार बार गुजरे, इसका क्या माना होगा? दिन, वलियौमिल आखिर और आखिरत का दिन, वल मलाइकते और फरिश्तों पर, वल किताबे वन नबीयीन और किताबों पर, यानी सब पर ईमान लाए। व आतल माला, व मन और आता का माना देना, माल के साथ आया है तो माल देना होता है। व आतल माला और दे दे माल को, अला हुब्बिही, हुब माना मोहब्बत, अला हुब्बिही मोहब्बत के साथ, माल दे दे मोहब्बत के साथ, दिल खोल के दे दे, मोहब्बत के साथ माल दे दे। यानी माल देना मुश्किल काम है ना, माल देना मुश्किल काम है। ये जो लड़ाई होती है तो माल की वजह से होती है, तो अल्लाह ने फरमाया कि माल दे दे मोहब्बत के साथ, प्यार के साथ, अच्छी तरीके के साथ, दिलजुई के साथ। ज़विल क़ुरबा, ज़विल क़ुरबा माना रिश्तेदार, ज़विल क़ुरबा रिश्तेदार, माल दे दे रिश्तेदारों को, और लड़ाई रिश्तेदारों के साथ होती है। वल यतामा और यतीमों को दे दे, वल मसाकीना और मिस्कीनों को दे दे, गरीबों को दे दे। वब्न सबील, वब्न सबील का माना मुसाफिर होता है, इब्न सबील मुसाफिर, वब्न सबील और मुसाफिर को, कोई भी मुसाफिर हो उसको दे दे। वस्साइलिना, साइल माना साइलिन, साइल का जमा है, इसका क्या माना होगा? साइल किसको बोलते हैं? सवाल करने वाला। वस्साइलिन और सवाल करने वालों को। वफिर रिकाब, रिकाब रकब का जमा है, ये वो शख्स जिसका गर्दन बंद हो, तो गर्दन किसका बंद है? कैदी का या गुलाम का। वफिर रिकाब और गर्दनों को छुड़ाने में, यानी कैदियों को छुड़ाने में और गुलामों को आज़ाद करने में, इसमें खर्च करना। व अक़ाम सलाह, इसका क्या माना होगा? नमाज कायम करते हैं। व आता ज़कात, इसका क्या माना होगा? ज़कात देते हैं। वल मुफूना, मुफून वफ़ा से है, वफ़ा वफ़ा, वल मुफून वफ़ा से, वफ़ा माना पूरा करना। वल मुफूना और पूरा करते हैं बेअहदिहिम, अपने आहद को, आहद आप जानते हैं। वल मुफूना और पूरा करते हैं बेअहदिहिम, अपने आहद को। इज़ा माना जब, इज़ा माना जब, आहदू जब ये आहद करते हैं। वल मुफूना बेअहदिहिम और पूरा करते हैं ये अपने आहद को, इज़ा आहदू जब ये किसी के साथ वादा करते हैं। वस्साबिरीना और सब्र करने वाले, वस्साबिरीना और सब्र करने वाले। फिल बअसाए, बअसा माना सख्ती, फिल बअसाए सब्र करते हैं सख्ती में, जब भी सख्ती आ जाए, मुसीबत आ जाए, परेशानी आ जाए, उसमें सब्र करते हैं, लड़ते नहीं है, सब्र करते हैं। वज़र्रा और परेशानियों में, ज़रर में, तकलीफ़ों में। फिल बअसाए सख्तियों में, वज़र्रा और तकलीफ़ों में। वहीन अलबअस, वमन और हीन का माना है वक़्त, हीन का माना क्या है? वक़्त। बअस कहते हैं जंग को। वहीन अलबअस और जंग के वक़्त सब्र करते हैं। फिल बअसाए सख्तियों में, वज़र्राए तकलीफ़ों में, वहीन अलबअस और जंग के वक़्त सब्र करते हैं। उलाइका अल्लज़ीना, इसका क्या माना होगा? ये वो लोग हैं। उलाइका ये, अल्लज़ीना वो लोग हैं। उलाइका अल्लज़ीना ये वो लोग हैं। सदक़ू, सदक़ू सिद्क़ से है, सदक़ू माना सिद्क़, सिद्क़ आप जानते हैं सच को। उलाइका अल्लज़ीना सदक़ू ये सच्चे लोग हैं, ये लोग सच्चे लोग हैं। उलाइका अल्लज़ीना ये वो लोग हैं सदक़ू जिन्होंने सच करके दिखाया, जिन्होंने सच्चा कर दिया अपना वादा। व उलाइका और यही लोग, हम माना यही लोग, अलमुत्तक़ून वो या हम ये, ठीक है। अलमुत्तक़ून, मुत्तक़ून माना परहेज़गार, मुत्तक़ून परहेज़गार से, मुत्तक़ी परहेज़गार, मुत्तक़ून जमा आ गया, मुत्तक़ी एक, मुत्तक़ून ज़्यादा। व उलाइका और यही लोग हुमुल मुत्तक़ून, यही परहेज़गार है। आज का सबक मैंने थोड़ा सा ज़्यादा इसलिए पढ़ दिया कि आधा सबक जो है ना आपको ऑलरेडी याद है, तो इसलिए थोड़ा सा ज़्यादा पढ़ लिया एक दो लेने। लैसल बिर्रा नहीं है नेकी, लैसल बिर्रा नहीं है नेकी, अन तुवल्लू के तुम फेर लो, वजूहकुम अपने चेहरों को, क़िबल अल-मशरिक़ि वल-मग़रिब मुँह की मशरिक़ की तरफ करे या मग़रिब की तरफ करे। वलाकिन्नल बिर्रा और लेकिन नेकी, मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर जो ईमान लाए अल्लाह पर, आखिरत के दिन पर और फरिश्तों पर, वल मलाइकति और फरिश्तों पर, वल किताबी किताबों पर, वल नबीन और पैगम्बरों पर। व आतल माला और देते हैं माल, नेकी उस शख्स के जो देते हैं माल, अला हुब्बिही मोहब्बत के साथ, ज़विल क़ुरबा रिश्तेदारों को, वल यतामा और यतीमों को देते हैं, वल मसाकिन और गरीबों को देते हैं, वब्न सबील और मुसाफिरों को देते हैं, वस्साइलिन और सवाल करने वालों के लिए जो मांगते हैं उनको देते हैं, वफिर रिक़ाब और कैदियों के आज़ाद करने में खर्च करते हैं, व अक़ाम सलाह और नमाज कायम करते हैं, व आत ज़का और ज़कात अदा करते हैं,
والموفون اور پورا کرتے ہیں بعہدہم اپنے عہد کو، اذا عہدوا جب بھی عہد کر لے تو اس کو پورا کرتے ہیں، والصابرین اور صبر کرتے ہیں فی البأساء سختیوں میں، والضراء اور تکلیفوں میں، وحین البأس اور حالت جنگ میں، جنگ کے وقت یہ صبر کرتے ہیں، اولئک الذین صدقوا یہ لوگ سچے لوگ ہیں، واولئک اور یہی لوگ ہم المتقون یہی پرہیزگار ہے۔ لیس البر نہیں ہے نیکی ان تولو کہ تم پیر لو وجوہکم اپنے چہروں کو، قبل المشرق والمغرب مشرق کی طرف یا مغرب کی طرف، ولکن البر اور لیکن نیکی یہ ہے من آمن باللہ والیوم الآخر جو ایمان لائے اللہ پر اور آخرت کے دن پر، والملائکۃ اور فرشتوں پر، والکتاب اور کتابوں پر، والنبیین اور پیغمبروں پر، وآت المال علی حبہ اور دے دے مال محبت سمیت، ذوی القربى رشتہ داروں کو، والیتامى یتیموں کو، والمساکین اور مسکینوں کو، وابن السبیل اور مسافروں کو، والسائلین اور سوال کرنے والوں کو، وفی الرقاب اور گردنوں کے چڑھانے میں خرچ کرتے ہیں، واقام الصلاۃ اور یہ لوگ نماز قائم کرتے ہیں، وآت الزکاۃ اور زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، والموفون بعہدہم اور اپنے عہد کا وفا کرتے ہیں، پورا کرتے ہیں اس کو، اذا عہدوا جب بھی عہد کر لیں، والصابرین فی البأساء اور صبر کرتے ہیں سختیوں میں، والضراء اور تکلیفوں میں، وحین البأس اور حالت جنگ میں، اولئک الذین یہ وہ لوگ ہیں صدقوا جنہوں نے سچا کر کے دکھا دیا، یہ سچے لوگ ہیں، واولئک هم المتقون اور یہی لوگ پرہیزگار ہیں۔ تو آج کے سبق میں یہ دراصل یہودیوں کو فائنل جواب ہے، جو سیقول الصفحہ میں سوال ہوا تھا نا کہ یہودی کہتے تھے کہ عنقریب یہ بیوقوف کہیں گے کہ مسلمانوں کو کیا ہوا، بیت المقدس کو چھوڑ دیا اور بیت اللہ شریف کی طرف نماز شروع کر دی۔ اللہ نے ادھر جواب دے دیا تھا کہ قل للہ المشرق والمغرب، اللہ کے لیے مشرق بھی ہے مغرب بھی ہے۔ سارے جوابات ہو گئے۔ آج کے سبق میں فائنل یہودیوں کو یہ جواب دیا جا رہا ہے کہ تم جو یہ ایک مسئلہ تم نے اٹھائے ہوئے کہ بس بیت المقدس کو چھوڑ دیا، بیت اللہ کی طرف نماز پڑھ دی، فرمایا یہ جو تم یہ کام کرتے ہو یہ نیکی نہیں ہے، یہ نیکی نہیں ہے کہ تم ادھر منہ کرو ادھر کرو، یہ نیکی نہیں ہے۔ نیکی کیا ہے؟ نیکی اللہ کا حکم ماننا۔ سمجھ آ گئی بات کہ ادھر پڑھنا یہ مقصد نہیں ہے، مقصد اللہ کے حکم کو بجا لانا ہے۔ جیسے کہ اللہ نے فرشتوں کو حکم دیا تھا کہ آدم علیہ السلام کی طرف سجدہ کرو، فرشتوں نے کر دیا تو سارے پرامن رہے، شیطان نے نہیں کیا تو ذلیل اور رسوا خوار ہو گیا اور خوار ہی رہے گا۔ اصل کام کیا ہے؟ اللہ کے حکم کو بجا لانا ہے۔ تو یہ بات کی جا رہی ہے کہ یہ نہیں ہے کہ تم نے بس یہ ایک بات پکڑی ہوئی کہ بس مسلمانوں نے بیت المقدس کو چھوڑ کر بیت اللہ کی طرف نماز پڑھ لی۔ فرمایا ایمان یہ ہے، نیکی یہ ہے کہ تم اللہ پر ایمان لاؤ، آخرت پر رہو، فرشتوں پر، کتابوں پر، تمام پیغمبروں پر ایمان لاؤ۔ اگر تم واقعی ایمان چاہتے ہو تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاؤ۔ پھر فرمایا کہ یہ کام کر لیا کرو کہ مال دیا کرو محبت کے ساتھ، مال دیا کرو محبت سمیت، دل تنگ کر کے نہیں۔ اور کن کو؟ رشتہ داروں کو، اس لیے کہ معاشرے میں اگر آپ دیکھیں نا تو لڑائی یا رشتہ داروں کے ساتھ مال کی وجہ سے ہوتی ہے، کسی اور کے ساتھ نہیں ہوتی ہے، یا یار دوست کے ساتھ ہوتی ہے یا رشتہ داروں کے ساتھ ہوتی ہے، غیروں کے ساتھ نہیں ہوتی ہے۔ اس لیے کہ یار دوست کے ساتھ مالی معاملات ہوتے ہیں تو ادھر بات پھنس جاتی ہے، یا رشتہ دار کے ساتھ معاملات ہوتے ہیں تو ادھر۔ تو فرمایا کہ رشتہ داروں کو ایسے دیا کرے۔ یتیموں کے ساتھ کبھی کبھی یتیم رہ جاتے ہیں تو بڑے یتیموں کے مال پر قبضہ کر، اللہ نے فرمایا یتیموں کو ویسے دے دیا کرو، ان کا مال تو ان کا ہے، ان کو ویسے دے دیا کرو۔ والمساکین غریب کے مال پر لو، چودھری لوگ قبضہ کرتے ہیں، فرمایا کہ دے دیا کرو، مسکین کو دیا کرو۔ وہ اپنے سبیل مسافر کا لوگ خیال نہیں کرتے، اللہ نے فرمایا مسافر کا بھی خیال کرو۔ والسائلین سوال کرنے والوں کو لوگ تنگ کرتے ہیں، اللہ نے فرمایا ان کو بھی دیا کرو۔ وفی الرقاب قیدیوں کے لوگ خیال نہیں کرتے، اللہ نے فرمایا قیدیوں کو بھی خیال کریں۔ تو یہ ایمان والوں کی صفات ہے۔ فرمایا کہ وقام الصلاۃ وآت الزکاۃ، یہ نماز بھی پڑھتے ہیں، یہ زکوٰۃ بھی ادا کرتے ہیں۔ والموفون بعہدہم اذا عاہدوا، یہ وعدوں کی پاسداری بھی کرتے ہیں۔ فرمایا کہ جب مصیبت پریشانی حالت جنگ آ جائے تو اس میں صبر بھی کرتے ہیں۔ اللہ نے فرمایا یہی لوگ سچے ہیں، یہی متقین ہیں۔ اگر کسی نے سچے اور متقی دیکھنا ہے تو یہ لوگ ہیں۔ تو یہ آج کے سبق میں یہودیوں کو فائنل جواب ہو گیا۔ لیس البر نہیں ہے نیکی ان تولو کہ تم پھیر دو وجوہکم اپنے چہروں کو قبل المشرق والمغرب مشرق یا مغرب کی طرف، ولکن البر اور لیکن نیکی من آمن باللہ جو ایمان لائے اللہ پر، والیوم الآخر اور آخرت کے دن پر، والملائکۃ اور فرشتوں پر، والکتاب اور کتابوں پر، والنبیین اور پیغمبروں پر، وآت المال علی حبہ اور دیتے ہیں مال محبت سمیت،
ذوی القربا رشتہ داروں کو، والیتاما اور یتیموں کو، والمساکین اور غریبوں کو، وابن السبیل اور مسافروں کو، والسائلین اور سوال کرنے والوں کو، وفی الرقاب اور گردنوں کے چڑھانے میں خرچ کرتے ہیں، واقام الصلاۃ اور نماز قائم کرتے ہیں، وآت الزکاۃ اور زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، والموفون بعہدہم اور اپنے وعدوں کو پورا کرتے ہیں، اذا عاہدوا جب یہ عہد کرتے ہیں، والصابرین اور صبر کرنے والے ہیں، فی البأساء سختیوں میں، والضراء اور تکلیفوں میں، وحین البأس اور حالت جنگ میں، اولئک الذین صدقوا یہی لوگ سچے ہیں، واولئک هم المتقون اور